اعلان گمشدگی نام معظم علی والد ظفر اقبال عمر 15 سال رنگ گندمی قد 5 فٹ با مقام رائے پور ڈخانہ پدری ضلع جہلم کالے رنگ کے کپڑے اور پلاسٹک کے سلیپر پہنے ہوئے بروز اتوار مورخہ 11/10/2018 ڈومیلی اڈے سے لاپتہ ہے۔ یہ تصویر ہم آپ کو دکھا رہے ہیں کہ یہ لڑکا رائے پور کا رہنے والا 4 دن سے ڈومیلی اڈا سے لاپتہ ہے۔ جس بھائی کو نظر آئے مہربانی فرما کر اس نمبر پر رابطہ کریں۔ یہ تصویر ہم آپ کو دکھا رہے ہیں کہ یہ لڑکا رائے پور کا رہنے والا 4 دن سے ڈومیلی اڈا سے لاپتہ ہے۔ جس بھائی کو نظر آئے مہربانی فرما کر اس نمبر پر رابطہ کریں۔ نام معظم علی والد ظفر اقبال عمر 15 سال رنگ گندمی قد 5 فٹ با مقام رائے پور ڈخانہ پدری ضلع جہلم کالے رنگ کے کپڑے اور پلاسٹک کے سلیپر پہنے ہوئے بروز اتوار مورخہ 11/10/2018 ڈومیلی اڈے سے لاپتہ ہے۔